أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد بارك وسلم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد بارك وسلم. اللہ تعالیٰ کا بے انتہا فضل و کرم ہے کہ اس نے ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں پیدا فرمایا اور پیدا ہونے کا فخر عنایت فرمایا. الحمدللہ یہ فخر رشک انبیاء نکلا. مزید برائے کرم ہوا کہ اس نے قرآن جیسی نعمت سے وابستہ فرمایا اور اللہ کے دامن سے وابستہ فرمایا اور تجدید ایمان کے لیے ہمیں یہاں جمع فرمایا. الحمدللہ. میلاد سیریز کا سیکنڈ لیکچر. ٹاپک: اللہ تعالیٰ کے ذکر کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر. کلمہ توحید کیا ہے؟ کلمہ توحید لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ کلمہ توحید ہے. یہ کلمہ تمام انبیاء علیہ السلام پڑھے. اللہ تعالیٰ عالم اربع میں انبیاء علیہ السلام سے ربوبیت کا میثاق لیے اور رسالت کا میثاق لیے. ایک ربوبیت کا میثاق لیے اور دوسرا رسالت کا میثاق لیے. تو میثاق دو ہو رہے، توحید کا میثاق بھی ہو رہا، رسالت کا میثاق بھی ہو رہا. کلمہ توحید کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اب اذان ہے، اب اذان نماز کے لیے بلا رہے. اذان میں کیا کر رہے؟ نماز کے لیے بلا رہے. تو اذان مکمل نہیں ہوتی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بغیر. یعنی اللہ تعالیٰ کے ذکر کے ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر ضروری ہے. یعنی اذان میں کیا کر رہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کے بغیر اذان مکمل نہیں ہو رہی. اشہد ان لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نام آنا اللہ کے ذکر کے ساتھ ضروری ہے. اب نماز ہے، اب نماز میں اللہ کا ذکر ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف متوجہ ہو کر نماز پڑھنا ہے. نماز مکمل نہیں ہوتی درود اور سلام کے بغیر. درود پڑھنا ہے اور سلام بھی. اب خبر میں چلے گئے ہم. اب من رب کا، تیرا رب کون ہے؟ میرا رب اللہ ہے. ما دین کا، تیرا دین کیا ہے؟ میرا دین اسلام ہے. اب یہ دو اگر ہم پاس کر لیے تو کیا جنت کی کھڑکی کھل جائے گی؟ نہیں، جنت کی کھڑکی نہیں کھلے گی. من نبی کا، میرے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بغیر خبر کے سوال مکمل نہیں ہو رہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بغیر. جب قیامت آئے گی تو اللہ تعالیٰ اپنی قدرت دکھائے گا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت دکھائے گا. وہاں پر لا قیامت میں لا الہ الا اللہ چلے گا، لا الہ الا اللہ کے ساتھ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی چلے گا. یعنی پورا کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. تو توحید مکمل نہیں ہو رہی رسالت کے بغیر. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، توحید مکمل نہیں ہوتی رسالت کے بغیر. پہچان حاصل کرنا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پہچان حاصل کرنے کا ذریعہ کیا ہے؟ پہلا جو ذریعہ ہے، پہلا جو راستہ ہے وہ ہے ذکر. یعنی ذکر کرنا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ذکر کرنا، اس کا تعلق زبان سے ہے، جسم سے ہے. ذکر کا تعلق اسلام سے ہے، تو اسلام کا تعلق جسم سے ہے. اب دوسرا جو راستہ ہے وہ ہے علم و عرفان. علم و عرفان کا تعلق ایمان سے ہے،
ایمان کا تعلق قلب سے ہے، عشق اور محبت کا تعلق احسان سے ہے، تیسرا جو راستہ ہے وہ ہے عشق اور محبت. پہلا ہے ذکر، دوسرا علم و عرفان، تیسرا عشق اور محبت. اب جو عشق اور محبت ہے اس کا تعلق احسان سے ہے، احسان کا تعلق روح سے ہے. جب اللہ تعالیٰ کی ربوبیت کو جان لیں گے تو توحید پتہ چل جائے گی، جب رسالت کو جان لیں گے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا پتہ چل جائے گا. اللہ تعالیٰ کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ رب العالمین ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رحمت للعالمین ہے. وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تمام عالمین کے لیے رسول ہے، تمام عالمین کے لیے رحمت ہے. اللہ تعالیٰ بول رہے میں دینے والا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم قاسم ہے، تقسیم فرمانے والے. اللہ تعالیٰ دینے والے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم قاسم ہے، تقسیم فرمانے والے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد 12 ربیع الاول کو ہوئی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے بن کر تشریف لائے، اللہ کے رسول بن کر تشریف لائے، اللہ کے حبیب بن کر تشریف لائے، اللہ کے بندے بن کر تشریف لائے، اللہ کے رحمت بن کر تشریف لائے، نور بن کر تشریف لائے، نعمت بن کر تشریف لائے. تمام نعمتوں میں سب سے بڑی نعمت، نعمت عظمیٰ، وہ کون ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم. ہمارے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پوری کائنات میں سب سے بڑی نعمت ہے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہے ہمارے لیے. حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ تعالیٰ سے کلام فرمائے، اللہ تعالیٰ فرماتے اے موسیٰ علیہ السلام تم میرے ذکر کے، آپ میرے ذکر کے ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر بھی کرو. تو موسیٰ علیہ السلام فرماتے اے باری تعالیٰ کیا تیرے ذکر کے ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر کرنا کیا ضروری ہے؟ تو اللہ تعالیٰ فرماتے اے موسیٰ علیہ السلام اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نہ ہوتے، اگر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نہ ہوتے تو میں آپ کو بھی پیدا نہیں کرتا، حضرت آدم علیہ السلام کو بھی پیدا نہیں کرتا اور آپ کو بھی پیدا نہیں کرتا، جنت دوزخ کو بھی پیدا نہیں کرتا. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہے؟ بڑی نعمت ہے ہمارے لیے، نعمت عظمیٰ ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم. عیسیٰ علیہ السلام لا الہ الا اللہ کا ذکر کر رہے، توحید بتا رہے. اس میں جب آپ بتائے توحید، اس کے بعد ایک ضعیف خاتون اٹھے، ایک بوڑھے عورت اٹھے اور بولے کیا بہترین بیان کرے آپ، کیا بات بتائے آپ، آپ کی ماں کی طرح کوئی ماں نہیں ہے، آپ کی ماں کے فرزند آپ کی طرح کوئی نہیں ہے. عیسیٰ علیہ السلام جب یہ بات سنے آپ بولے میں تو صرف توحید بتایا، اب رسالت سنو. عیسیٰ علیہ السلام کی جو یہ جو بات کرے اس میں آپ کے آنکھوں میں آنسو آ گئے، آپ بولے میری ماں سے بھی آگے جا کر ایک بہترین ماں آنے والے ہیں، میری ماں سے بھی بہتر ہوں گے وہ ماں، ان کا نام ہے سیدہ آمنہ رضی اللہ تعالیٰ، اللہ اور اللہ تعالیٰ ان کو ایک فرزند عطا فرمائیں گے، وہ فرزند یعنی عیسیٰ مجھ سے بھی بہتر ہوں گے. ان کا مقام یہ ہے، اب آپ مقام بتا رہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا، میں عیسیٰ، مجھے اگر ان کے نالین پاک کے تسمے باندھنے کا موقع مل جائے تو میں یہ سمجھوں گا کہ میری معراج ہو گئی، معراج ہو گئی. تو آپ مقام بتا رہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا میلاد کیا ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا تشریف لانا. میلاد کیا ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا مبعوث ہونا. میلاد کیا ہے؟ آپ تشریف لائے. میلاد کیا ہے؟
آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ظہور ہونا، تشریف لانا، یہ میلاد ہے. آگے بات بڑھاتے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابو طالب رضی اللہ تعالیٰ گھر میں ہیں، وہاں پر لوگ جمع ہوئے، خاد ہوا، وہاں پر لوگ جمع ہوئے اور بولے کیا کرے، خاد ہوا ہے. تو اس میں سے ایک شخص بولے، حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ایک اولاد میں سے ایک اولاد ہم میں ہے، ہم ان کے وسیلے سے دعائیں کریں گے، ہم ان سے دعائیں کرائیں گے. وہ لوگ حضرت ابو طالب رضی اللہ تعالیٰ کے بارگاہ میں آئے اور بولے، ہمارے پاس بہت مشکلہ ہو رہے، یہاں پر خاد ہوا، ہمارے بچے مر رہے، جانورا مر رہے، بہت مشکل ہے. تو وہ لوگ حضرت ابو طالب رضی اللہ تعالیٰ کو ان کے پریشانیاں سنائیں. تو حضرت ابو طالب رضی اللہ تعالیٰ باہر نکلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی انگلی مبارک پکڑ کر. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو خانہ کعبہ کے پاس لے کر جا کر پیٹ خانہ کعبہ کو لگ رہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے، ویسے نیچے آپ کو بٹھائے اور پھر اپنے ہاتھ اٹھا کر دعا کرتے. کون؟ حضرت ابو طالب رضی اللہ تعالیٰ اپنے ہاتھ اٹھا کر دعا کرتے، یا اللہ ان کے وسیلے سے بارش عطا فرماؤ. جب دعا فرما رہے تھے حضرت ابو طالب رضی اللہ تعالیٰ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم انگلی مبارک سے اشارہ کرے، جیسا آپ اشارہ کرے بارش شروع ہو گئی. ہاتھ ابھی حضرت ابو طالب رضی اللہ تعالیٰ کے ابھی ہاتھ نیچے نہیں آئے، بارش شروع ہو گئی. تو حضرت ابو طالب رضی اللہ تعالیٰ شیر پڑے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھتے ہوئے. او گورے رنگ والے، وہ شیر کا ترجمہ یہ ہے، وہ شیر کا ترجمہ اب پڑھ رہے. او گورے رنگ والے، جن کے روشن چہرے کے تبسل سے مینا برستا ہے، جن کے روشن چہرے کے وسیلے سے مینا برستا ہے، آپ یتیموں کے جائے پناہ ہے اور بیواؤں کے نگہباں ہے. یہ کون پڑھے؟ ابو طالب رضی اللہ وسلم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھتے ہوئے پڑھے آپ، وہ شعر کا ترجمہ ہے. اسی بات سے اپنی بات کو ختم کرتی ہوں. تو آج ہمیں کیا سمجھ میں آیا؟ توحید مکمل نہیں ہوتی رسالت کے بغیر. اللہ تعالیٰ کے ذکر کے ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی ذکر کرنا ہے. اللہ تعالیٰ رب العالمین ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رحمت للعالمین ہے. آپ کی آمد 12 ربیع الاول کو ہوئی، آپ ہمیں برہان بن کر تشریف لائے، رسول بن کر تشریف لائے، نور بن کر تشریف لائے، رحمت بن کر تشریف لائے. پوری کائنات میں سب سے بڑی نعمت ہے، نعمت عظمیٰ، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم. اسی بات سے اپنی دعا کو ختم کرتی دعا کرتی ہوں، جو کچھ بھی کہا گیا سنا گیا عمل کی توفیق عطا کر، کہنے والے کو اور سننے والے کو دونوں کو عمل کی توفیق عطا کر، ہر دو کے عمل میں اخلاص عطا فرما، ہر دونوں کے عمل میں اخلاص عطا فرما، اسے قبول فرما لے، اس میں جو غلطی ہو گئی اسے معاف فرما دے. واسطہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی، یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، اللہم صل علی سیدنا مولانا محمد بارک وسلم، اللہم صل علی سیدنا مولانا محمد بارک وسلم، رحمتک یا رحم الرحیم، والحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عید میلاد النبی مبارک ہو آپ سب کو.